पाकिस्तान के नामवर नाथ खां शहबाज कमर फरीदी के हवाले से मुल्तान शहर से एक बड़ा स्कैंडल खबरों की जीनत बनता है। जीनत इस तरीके से बनता है कि उनके दोस्त जिनका नाम मेहर अली मुगल है और वो अल करीम बिल्डर्स के नाम से कारोबार करते हैं और मुल्तान के मारूफ बिल्डर हैं, वो और शहबाज कमर फरीदी एक अदद खातून जिसका नाम डॉक्टर जुलेखा है उसको रेप का निशाना बनाते हैं। ये खबर पिछले 2 दिनों में सोशल मीडिया और मेन अखबारात की जीनत बनती है। फिर एकदम से एक नया केस रूनुमा होता है जिसमें ये तमाम तर चीज़ें मंजर आम पर लाई जाती हैं कि ये जो तमाम तर मामला रेप का पेश आया है ये झूठ पर मबनी है। मुल्तान के खातून पुलिस स्टेशन वुमेन पुलिस स्टेशन में जो मुकदमा रेप का दर्ज किया गया है डॉक्टर जुलेखा की जानिब से ये झूठा है, जबकि मेहर अली मुगल, डॉक्टर जुलेखा और उनके साथ दीगर लोगों ने मिलकर हनी ट्रैप किया ताकि शहबाज कमर जो पाकिस्तान के मारूफ तरीन नाथ खां हैं उनसे खतीर रकम हेंटी जा सके। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग के अंदर मैं इस अहम खबर से जुड़े इंकशाफात से पर्दा उठाऊंगा और बताऊंगा कि सच क्या है और झूठ क्या है, और अपने बावसूख ज़राए के मुताबिक वो शवाहिद भी आपके सामने लाऊंगा जो दूध का दूध और पानी का पानी करेंगे, और कुछ सवालात आपके सामने रखूंगा जिनके जवाब आपने आज खुद तलाश करने हैं। नाजरीन, सबसे पहले एक ऑडियो रिकॉर्डिंग आपके सामने रखता हूं, ये जरा मुलाहिजा फरमाइएगा। हेलो। हाँ जी, क्या कर रहा है? आ रही हूँ वॉशरूम हूँ। हेलो, आपको छोड़ते हूँ और छोड़ते हूँ। मुझे छोड़ दे, अब खुद ही कहते हैं वॉशरूम से आते क्या? मुझे प्लीज जाने दे, प्लीज। अच्छा, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, मेरी बात सुने, इतनी अच्छी प्यारी हो, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने प्लीज, मुझे जाने दे। मुझे नहीं पता था फरहान और महर छोड़ के चले जाएंगे। मुझे ड्रॉप कर दे प्लीज, मेरी बात सुने, मुझे ड्रॉप कर दे प्लीज, मुझे ड्रॉप कर दे। मैं छोड़ के आऊँगा, अपनी जान को नहीं, छोड़ मुझे- के आऊँगा अच्छा। और तुम हैप्पी होगी मुझसे। नाजरीन, ये जो आपने ऑडियो मुलाहिजा फरमाई है इसमें एक खातून की आवाज़ है और एक मर्द की आवाज़ है। हमारे बावसूख ज़राए के मुताबिक जो हमें ये ऑडियो रिकॉर्डिंग मौसूल होती है ये उस 5 नवंबर की रात की है जब डॉक्टर जुलेखा को मेहर अली मुगल और उनका दूसरा साथी फरहान अली लिबर्टी होम्स नज़द बट कढ़ाई बाईपास रोड पर शहबाज कमर से मुलाकात के लिए लेके जाते हैं, और ये उस रात की ऑडियो रिकॉर्डिंग है जो डॉक्टर जुलेखा की जानिब से की जाती है, और इसमें वाजिया एक जुमला है जिसमें ये कहा जा रहा है इस खातून की जानिब से कि मुझे नहीं पता था कि मेहर अली और फरहान मुझे छोड़ जाएंगी। मुझे नहीं पता था फरहान और महर छोड़ के चले जाएंगे। जबकि दूसरी आवाज़ जो कि शहबाज कमर की बताई जाती है इस ऑडियो रिकॉर्डिंग के मुताबिक। अच्छा नाज़रीन, थोड़ा सा ना इस तमाम तर वाक़ये पर शुरू से नज़र डालते हैं। 5 नवंबर को मेहर अली मुगल और फरहान अली जिनका एक अदद फ्लैट चुंगी नंबर 9 निशाद आर्किड पर मौजूद है, इस फ्लैट में डॉक्टर जुलेखा नामी खातून कई अरसे से रह रही थी। मेहर अली मुगल और फरहान अली का कहना है कि वो अपना फ्लैट पाकिस्तान के नामवर नाथ खां शहबाज कमर को बेच देते हैं, और इसी असना में मेहर अली मुगल और फरहान अली की जानिब से डॉक्टर जुलेखा से रब्ता किया जाता है और उनको कहा जाता है कि हमने ये फ्लैट जो है वो किसी दूसरी पार्टी को बेच दिया है और आपसे दरख्वास्त की जाती है कि आप ये फ्लैट खाली कर दें। इसी असना में डॉक्टर जुलेखा जो है उनसे कुछ वक्त का मुतालबा करती है कि मुझे वक्त दे दो। इतने में फिर मेहर अली मुगल और फरहान अली की जानिब से ये बात सामने लाई जाती है कि हमने उनसे ये कहा कि हम आपकी जो मुलाकात है वो उस मुतलका पार्टी यानी कि शहबाज कमर से करा देते हैं, आप उनसे खुद दू बदू ये बात कर लीजिएगा। अच्छा, अब इस तमाम तर मामले के हवाले से जब मेरा राब्ता मेहर अली मुगल के साथ हुआ तो इस पर मेहर अली मुगल का क्या कहना था ये भी ज़रा पहले सुन लें। फ्लैट लिया हुआ था उसने रेंट पे, अच्छा अब मैंने ना वो पूरी बिल्डिंग बेच दी, वहाँ से मैं तो चला गया, तो वो ना
میرے ایک اور دوست کے ساتھ وہ رابطے میں تھی تو اس نے کہا بھئی تجھے مالک سے تھرو کرا دے. ہم نے کرا دیا مالک سے تھرو. مالک سے ملاقات کرا دی. بھئی یہ کرایہ دار ہے, یہ مالک ہے, ہم تو چلے گئے. اس کے بعد ان کا ہو گیا کسی بات پہ جھگڑا. حال ہی نہیں کر رہی تھی نا کافی عرصے سے. اس جھگڑے کی بنیاد بنا کے نا اس نے بھائی درخواست دے دی, ریپ ہو گیا جی, میرے ساتھ زنا ہو گیا, فلان ہو گیا. اچھا اس میں اس نے واضح ایف آئی آر میں لکھا ہوا ہے کہ بھئی ہم نے صرف انہیں تھرو کروایا, اسی لیے ہم بیچ میں ہیں, اور ریپ ایک بندے نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ اوور آل تو کہانی کسی حد تک جھوٹی ہے. جی مہر علی مغل کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے اپنا یہ فلیٹ فروخت کیا, اور جب ہم نے اس کو پارٹی کو تھرو کرایا تو اس کے بعد جو ہے یہ جو خاتون ہے یہ ہمارے اوپر جھوٹا مقدمہ درج کرا رہی ہے. خیر مہر علی مغل کیونکہ خود اس تمام تر معاملے کے مرکزی ملزم کے طور پر سامنے آئے, اس ایف آئی آر میں جو کہ تھانہ وومن اسٹیشن میں درج کی گئی ڈاکٹر زلیخا کی مدعیت میں, اور اس کا متن یہ تھا کہ جو ڈاکٹر زلیخا ہیں اس کو مہر علی اور فرحان علی شہباز قمر سے ملاقات کے لیے اس لبرٹی ہومز کے گھر پر لے کے جاتے ہیں, اور وہاں لے جا کر اس کو وہاں پر چھوڑ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں. اور جب وہاں سے چلے جاتے ہیں تو 3 افراد جس میں شہباز قمر, منور حسین اور مدثر خان اس کو ریپ کا نشانہ بناتے ہیں. یہ جو شروع میں ہم نے آپ کو ویڈیو سنوائی یہ اسی رات کی ویڈیو تھی جس میں شہباز قمر اور زلیخا کی آوازیں آپ واضح طور پر سن سکتے ہیں کہ وہاں پر کیا کچھ ہوا اور کیا گفتگو کی گئی. خیر جب یہ تمام تر واقعہ پیش آ جاتا ہے تو ایسے میں ڈاکٹر زلیخا رات کے وقت میں اپنے ایک عدد قریبی دوست ارسلان ایڈوکیٹ سے رابطہ کرتی ہیں, جو کہ باقاعدہ طور پر جو یہ مقدمہ تھانہ پولیس اسٹیشن میں درج ہوا ہے, مقدمہ نمبر 57/24, اور جس پر دفعہ لگائی گئی ہے 376 کے پہ ریپ کی, اس میں بھی یہ واضح طور پر متن ہے کہ ارسلان خان جو کہ ان کے فیملی دوست ہیں وہ ان سے رابطہ کرتی ہیں, اور ان سے رابطہ کرنے کے بعد ان کو اس تمام تر صورتحال سے آگاہ کرتی ہیں. اور جب انہوں نے رابطہ کیا تو جو بھی یہ معاملہ جس ٹائم پیش آ رہا تھا, تو جب ان کو ریپ کا نشانہ بنا لیا گیا, پھر وہ اس سے مطالبہ کرتی ہے کہ مجھے واش روم جانا ہے. واش روم جا کر وہ پھر ارسلان ایڈوکیٹ سے رابطہ کرتی ہیں. پھر ارسلان ایڈوکیٹ کا اس تمام تر معاملے پر کیا کہنا ہے, اور ارسلان ایڈوکیٹ سے جب ہمارا رابطہ ہوا اس نے ہمیں کیا اپنے طور پر شواہد پیش کیے. ناظرین ارسلان ایڈوکیٹ نے ہمیں وہ سکرین شاٹس شیئر کیے جو اس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہوں گے, جس میں ارسلان ایڈوکیٹ کا یہ بیان ہے کہ اس خاتون نے مجھ سے رابطہ کیا, میں نے رات کے وقت میں اس کو کہا کہ مجھے اپنی لائیو لوکیشن بھیجو, اس نے مجھے اپنی لوکیشن بھیجی, میں نے 15 پر کال کی. اچھا اب یہاں پر ایک اور مرکزی ملزم کے طور پر جو سامنے چہرہ لایا گیا وہ لایا گیا عمران خان نامی صحافی کو, جو کہ ایک معروف صحافی ہیں, ملتان سے تعلق رکھتے ہیں, اور ان کو بھی اس تمام تر معاملے کے اندر گرفتار کر لیا جاتا ہے ایئرپورٹ سے. اچھا اب اس عمران خان نامی صحافی اور ارسلان ایڈوکیٹ کے مابین جو گفتگو ہوتی ہے اس پر ارسلان خان کا کیا کہنا ہے جب 5 نومبر کی رات کو یہ تمام تر معاملہ پیش آتا ہے, اور جب تھانہ بہاؤالدین ذکریہ ان کو لے جایا جاتا ہے تب وہاں پر سب کچھ کیا ہوتا ہے, ارسلان خان نے اس پر کیا سٹیٹمنٹ دی ہے. ناظرین یہ بھی ذرا سنیے گا. یہ عمران جب میں تھانے سے چلا گیا تھا تو اس کی مجھے کال آئی, تو تقریباً اس ٹائم 7-7:30 کا ٹائم تھا, ٹھیک ہے. تو مجھے اس نے کہا کہ آپ اس طرح سے اس معاملے سے ریموو ہو جائیں. تب تک مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ عمران خان اس میں ملوث ہے. عمران جو نام لے رہی تھی مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ عمران خان یہ وہی عمران ہے. اس نے مجھے کہا جی آپ مجھے کمپلیننٹ کا نمبر دیں, میں اس کو خود کال کرتا ہوں. میں نے کہا یہ لے نمبر, آپ کو نمبر لے لیں. میں نے اس کو رستے میں ڈرائیو کرتے ہوئے میں وہاں سے جا چکا تھا, میں نے اس کا نمبر سینڈ کیا 7:46 پہ, یہ دیکھیں اس کو میں نے سینڈ کیا ہے. اس نے کہا آپ مجھے اس لڑکی کا نمبر سینڈ کر دیں, میں سے خود بات کرتا ہوں. میں نے کہا کر لیں آپ بات اس سے. یہ تب تک اس نے مجھے شو نہیں کیا تھا. اس کے بعد جو ہے نا 10:21 پہ ان کے میرے نمبرز پہ کالز آئی ہیں جو کہ میرے پاس مس کال موجود ہیں, ٹھیک ہے. میں ان کی کالز نہیں اٹھا رہا تھا, تو میں کورٹ میں تھا. میں نے ان کو پھر میسج کیا کہ آئی ایم کمنگ مائی سیلف, ٹھیک ہے, 10:21 پہ. اور نیچے مہر علی کو بھی میں نے میسج کیا 10:29 پہ کہ آئی ایم کمنگ مائی سیلف, کیونکہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ ہمارے معاملات جو بھی تھے وہ طے ہو گئے, وہ تحریر نہیں لکھ کے دے رہی کچھ بھی نا. تو وہ تحریر کہہ رہی ہے کہ جب تک ارسلان نہیں آئے گا میں کچھ نہیں لکھوں گی, ٹھیک ہے. میں تب گیا ہوں, اٹ مینس کہ میں 7 بجے کا جو نکلا ہوں میں 10:30-11 بجے تک وہاں موجود نہیں تھا. اور جب میں وہاں گیا ہوں ان کے جو بھی معاملات تھے
وہ آپس میں طے ہو چکے تھے, وہ زبردستی جو بھی انہوں نے کرایا اس سے, ٹھیک ہے. مجھے لا کے جب یہ سامنے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی ہمارا ہو گیا ہے اس سے طے, آپ بس تحریر لکھوا دو, ہماری جان چھڑواؤ, یہ ملزمان کو یہاں سے جانے نہیں دے رہی, یہ خود بھی بیٹھی ہے اور جانے بھی نہیں دے رہی, ٹھیک ہے. تو میں آیا ہوں تقریباً 11 بجے نا, 7 بجے سے لے کے 11, 4 گھنٹے میں موقع پہ ہوں ہی نہیں. وہ میری سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی ہوں گی, میں کچہری میں پیش ہوا ہوں, میں گھر گیا ہوں, میں تیار ہوا ہوں, میں کچہری میں 8 بجے پیش ہوا ہوں, اور اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ میرے پاس ڈیجیٹلی ایویڈنس موجود ہیں جو یہ ثابت کرتے ہیں کہ میں کسی ڈیلنگ میں سے موجود نہیں تھا, اور میں وہاں موقع پہ تھا ہی نہیں, اور عمران خان بچہ بن رہا تھا میرے آگے کہ میں تو کمپلیننٹ کو جانتا ہی نہیں ہوں, ٹھیک ہے. وہ تو بعد میں کہانی کھلی ہے نا کہ یہ خود انوالو ہے بیچ میں, یہ مجھ سے نمبر مانگ رہا تھا اس کا, حالانکہ اس کی اس لڑکی کے ساتھ چیٹس ہیں, یہ اس کو اچھے طریقے سے جانتا تھا, یہ بھرپور ملوث ہے. اس کو یہ لگ رہا تھا کہ بس اس کا ریپ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, اور جو ہے نا ہم بعد میں لڑکی کس کو بتائے گی, ہمیں ہی بتائے گی, ہم سنبھال لیں گے, کیا ہو گیا, کوئی بڑی بات نہیں ہے. وہ انفارچونیٹلی اس نے 15 پہ کال کی, وہ ملی نہیں, اس نے مجھے کال کی, میں نے اٹھا لی اور میں چلا گیا اس کو بچانے کے لیے, اللہ کی رضا کی خاطر. یہ ہے سر صورتحال. جی, تو اس میں ایسا ہوتا ہے کہ رات کی تاریخی میں جب وہ خاتون پہلے مہر علی مغل اور اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی ہے, بقول اس خاتون کے وہ رابطہ نہیں کرتے, پھر ارسلان خان اس کی مدد کرتا ہے, پولیس کو لے کے آتا ہے, تھانہ BGU میں لے جایا جاتا ہے. پھر وہاں پر جو ہے اس خاتون کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ مجھے پریشرائز کیا جاتا ہے, تو میں چپ چاپ اپنے گھر چلی جاتی ہوں. تو عمران خان جو صحافی ہیں ان کی جانب سے مجھے پریشرائز کیا جاتا ہے, مجھے بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اسی اثناء میں اب تھانہ وومن اسٹیشن آئی ہوں. جب یہ پہلا پرچہ 5 نومبر کے بعد جب وہ خاتون 9 نومبر کو تھانہ وومن اسٹیشن میں جاتی ہے, کیونکہ جب بہاؤدین ذکریہ تھانے کے اندر یہ تمام تر معاملہ جاتا ہے تب پرچہ وہاں پر نہ ہو پاتا ہے, وہاں پر معاملات کو طے کر لیا جاتا ہے. وہاں پر جو درخواست کا متن ہے اس کے مطابق رقم دی جاتی ہے زلیخا کو, اور زلیخا کو گھر روانہ کر دیا جاتا ہے. پھر زلیخا 9 نومبر کو تھانہ وومن پولیس اسٹیشن پہنچ جاتی ہے اور اپنے دوست ارسلان ایڈوکیٹ کے ساتھ اس کی ہیلپ کے ساتھ وہ وہاں پر اپنا مقدمہ جو ہے وہ درج کرواتی ہے اور خود کو سرنڈر بھی کرتی ہے. سرنڈر اس طریقے سے کرتی ہے کیونکہ جب 5 نومبر کی رات کو یہ واقعہ پیش آتا ہے اور وہ تھانہ BZU جاتی ہے, وہاں پر مقدمہ درج نہ ہو پاتا ہے, تو پھر وہ ثبوتوں کے ساتھ پولیس وومن اسٹیشن پیش ہوتی ہے اور خود کو سرنڈر کرتی ہے. اپنے ان کپڑے جو اس نے اس رات زیب تن کیے تھے اور اپنا موبائل بھی پولیس کو دیتی ہے. اچھا ناظرین, پھر اس تمام تر یہ 9 نومبر تک میں مہر علی مغل, فرحان علی, عمران اور دیگر جو ارسلان ایڈوکیٹ ہے ان کو لے کر مختلف طریقے کی خبریں جو ہے وہ اخبارات کی زینت بنتی ہے. کہیں پر شہباز قمر کو باقاعدہ طور پر مکمل اس واقعے کا ملزم قرار دیا جاتا ہے کہ شہباز قمر کی جانب سے ایک خاتون کا ریپ کیا گیا ہے. مہر علی مغل کے اوپر خبریں اخبارات میں لگائی جاتی ہیں کہ مہر علی مغل کی جانب سے ریپ کیا گیا ہے, اور پھر جو ارسلان ایڈوکیٹ ہے اس کے خلاف بھی خبریں لگائی جاتی ہیں کہ ارسلان خان جو ہے وہ ایک مکمل طور پر ٹاؤٹ ہے اور وہ یہ کام عرصہ دراز سے کر رہا ہے جو کہ لڑکیوں کے ساتھ مل کر شریف لوگوں کو پھنساتا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ اخبارات کی زینت بنائی گئی. 10 نومبر کو ناظرین ایک نیا پرچہ تھانہ BZU کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے جس کی مدعیت پولیس برسرکار خود بنتی ہے. لیڈی سب انسپیکٹر ہیں ارم حنیف صاحبہ, ان کی مدعیت میں 10 نومبر کو پرچہ کیا جاتا ہے. کس کے خلاف ناظرین؟ زلیخا سمیت ان تمام لوگوں کے خلاف جو اس تمام تر 5 نومبر کی رات کے واقعے میں چاہے کسی نے اگر ہیلپ کی ہے, یا چاہے اگر وہ مرکزی ملزم ہے, یا چاہے وہ کسی طریقے کا سپلائر بن کر عوام کے سامنے آیا یا اس رات کا حصہ رہا, ان سب کو اس پرچے میں ملزم بنا دیا جاتا ہے جو کار سرکار کی جانب سے ان کی مدعیت میں پرچہ کرایا جاتا ہے, جس میں جو مقدمہ کی جو دفعات ہیں وہ 387 بھتہ خوری کی لگائی جاتی ہے. یعنی کہ جب یہ ایک پرچہ لیڈی سب انسپیکٹر کی مدعیت میں سامنے آتا ہے, اس کے آنے کے بعد جو پہلے والا پرچہ ہے جس میں زنا کی, ریپ کی دفعات لگائی گئی ہیں وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جاتی ہیں, اور پھر ایک نئی کہانی, ایک نیا کلائمیکس, ایک نیا ٹرن عوام الناس کے سامنے لایا جاتا ہے. اور اس میں جو دوسری درخواست, جو دوسری FIR درج کروائی جاتی ہے
10 नवंबर को थाना बीजड़ियों में, उसमें क्या मतन होता है वो ज़रा मतन मुलाहिजा फरमाइएगा कि जब पुलिस डॉक्टर जुलेखा को इन्वेस्टिगेट करती है तो इस इन्वेस्टिगेशन में डॉक्टर जुलेखा इस बात का इकरार करती है कि उसने अपने साथियों जिसमें फरहान अली, महर अली मुगल, मलिक आमिर, अरसलान, अवैस, अली अरसलान और इमरान खान के साथ मिलकर ये मंसूबा बंदी की कि जो शहबाज कमर है जो कि पाकिस्तान का मारूफ नात ख्वां है, इसके साथ शराब और शबाब की महफिल सजाई जाएगी। जब वो अपने हवास में ना होगा फिर उसके साथ ये रेप का एक ड्रामा रचा जाएगा और फिर हम आपस में एक दूसरे को फ़ोन कॉल्स करेंगे, एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ ड्रामा रचाएंगे और फिर हम शहबाज कमर से खतीर रकम भेंटेंगे। जो ये FIR है दूसरी, उसमें ये भी जाहिर किया गया है कि 27,50,000 रुपये में ये तमाम तर वाक़या तय पाता है और दिखावे के तौर पर उस रात को जब महर अली मुगल और फरहान अली अपने दोस्तों को बचाने की खातिर पार्टी बनकर सामने आते हैं तो वो कुछ रकम मौके पर देते हैं और बाद में मामलात को तय किया जाता है। अब नाजरीन, यहाँ पर पाकिस्तान के मारूफ तरीन नात ख्वां शहबाज कमर का नाम सामने आना, ये ऑडियो जो हमने आपको सबसे पहले सुनाई, इस ऑडियो का सामने आना, अखबारात में मुख्तलिफ खबरें जो कभी किसी के फेवर में है तो कभी किसी के खिलाफ है, उसका सामने आना, पहले एक मुकदमे का खातून वुमेन स्टेशन में दर्ज हो जाना, फिर उसके ऊपर एक और मुकदमा लेडी सब इंस्पेक्टर की मुद्दत में 10 नवंबर को आ जाना, जिससे रेप की जो भारी एक सज़ा है, एक भारी जो दफ़ा है वो ख़त्म हो जाती है और फिर एक और मुकदमा आ जाता है जिसमें इनको इस तरीके से भी रिलीफ फराहम किया जाता है कि इमरान खान जिनको मरकज़ी मुलजिम बनाकर गिरफ्तार तो कर लिया गया, साथ साथ महर अली मुगल और जो दीगर मुलजिमान हैं वो अपनी अबूरी ज़मानतें करा लेते हैं। तो नाज़रीन, आप भी खुद समझदार हैं, आप बेहतर समझ सकते हैं कि आखिरकार ये सारा वाक़या हुआ क्या होगा। अच्छा, पुलिस का यहाँ पर क्या मौक़िफ़ है? पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक ये चीज़ वाज़िया की जा रही है कि ये तमाम तर मामला हनी ट्रैप का है, ये तमाम तर मामला भत्ताखोरी का है। इसमें ये तमाम तर मुलजिमान ने जो है शहबाज कमर जो कि मारूफ नात ख्वां हैं, इनको फंसाने की कोशिश की, इनसे रकम हैटने की कोशिश की है। ये तमाम तर सिनेरियो क्रिएट किया गया है इस केस के अंदर और जिस तरीके से पहले कुछ और था और फिर उसमें कुछ और ट्विस्ट लाया गया तो यकीनन अभी भी बहुत सारे सवालात इस केस पे खड़े होते हैं। वो सवालात ये खड़े होते हैं कि जो ये ऑडियो मंजर आम पर आई है, क्या ये फिर ऑडियो सच ना है? क्या ये ऑडियो जो ये मुलजिमान हैं इनकी जानिब से खुद बनाई गई है, जिसमें वाज़िया तौर पर खातून की भी आवाज़ है और शहबाज कमर की भी आवाज़ है और वो इसमें तमाम तर बातें रिकॉर्ड हैं। फिर दूसरी जानिब जो चीज़ें सामने आ रही हैं, अरसलान खान की जानिब से जो एडवोकेट हैं उन्होंने भी अपने शवाहिद सामने रखे हैं, वो भी आपके सामने हैं। और पुलिस ने जिस तरीके से इसको इन्वेस्टिगेट किया, एक दिन के बाद एक नई कहानी आवाम के सामने आई और ये वाज़िया किया गया कि ये हनी ट्रैप का मामला है। तो अब देखना ये है कि क्या कौन किस तरीके से किसको बचाने की कोशिश कर रहा है और कौन किस तरीके से रिलीफ फराहम करने की कोशिश कर रहा है। ये सवाल हम अपने इस व्लॉग के अंदर छोड़ेंगे ताकि आप लोग खुद भी इसके बारे में सोचें और देखना ये है कि अब मज़ीद किस अंदाज में कौन किसको रिलीफ फराहम करेगा। इसी के साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।